جب ہر کا گناہ شاہ امم نے بخشا جب ہر کا گناہ شاہ امم نے بخشا بغیر کرم نے بخشا گردوں سے ندا پیارے حسین گردوں سے ندا آئی کہ اے پیارے حسین بخشا جسے تو نے اسے ہم نے بخشا جب ہر کا نعرہ صلوات برائے خوش مجھے امام رضا علیہ السلام بابا بلند صلوات برائے خوش مجھے و تعجیل ظہور امام زمانہ علیہ السلام بآواز بلند صلوات قرب خدائی دے گی ہے در قبلہ
دکھتی جو نہیں شکل دکھائی دکھتی جو نہیں شکل دکھائی دے گی لگ جے قدرت واللہ لگ جے میں علی کے غیب وہ قدرت واللہ نعرہ سلوات تیزیست سے شب بھی نہ سکھ چین سے سوے سجاد ایک شب بھی نہ سکھ چین سے سوے جب تک جیجے ہستے نام کسی نے دیکھا جب تک جیجے ہستے نام کسی نے پینتیس برس باپ کو روئے سجاد تھے زیست سے فاتحہ
حضرات گرامی مرسی کے چار بند سماعتوں کی نظر کروں گا۔ آپ سے گزارش ایک سورہ فاتحہ، تمام مرحومین شہداء ملت، آپ حاضرین اپنے اپنے مرحومین کو بھی شامل فرما لیں، بانیان مجلس اور اراکین انجمن کے تمام مرحومین بالخصوص شہید سبت جعفر زیدی ابن احمد میاں زیدی کو شامل فرما کر ایک سورہ فاتحہ کی تلاوت فرما دیں۔ پڑا ہے غش میں غصے نارد ہے خوشی ذل مجار کے بانی دم نماز جو طلب کیا پانی جو پانی آیا تو منہ آنسوں سے دھو چاہ میں کو چل بسے میں غیروں اسی کے واسطے امو کٹ گئے بازو یہی تو وہ غیب جو بشیر نے نہ پا یا تھا
ہر ایک ذکر طویل اور ہر ایک سجود دراز پکارتی تھی یہ روح پر یہ گیت وہ تاب عط غیب یہ آخری میرے سجاد کی غیب ہوئی تمام جو آخر نماز جان رسول دعا غمد کے لب چو جو شکر کے سجدے کو حق کی یاد میں تو ایک اثر کا یاد سجدہ مقبول اٹھے جو روتے ہوئے کچھ کر گئے سجاد پڑا غش میں